बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इमरान खान साहब को पाबंद सलासल हुए 700 दिन हो गए। 700 दिन एक शहजादा जिसने शहजादों जैसी ज़िंदगी गुजारी, जो गर्मी की छुट्टियां कहीं हॉलीडे स्पॉट पर पुरफजा मकाम पर मनाता और विंटर कहीं और पे मनाता। एक पाकिस्तान का हीरो, एक नेशनल हीरो, वर्ल्ड कप को जिताने वाला कैप्टन, जो इंग्लैंड में रहा और यहाँ भी उसमें जब क्रिकेट काउंटी क्रिकेट खेली तो फतवाहत हासिल की। एक वेल नोन पर्सनैलिटी, मुस्लिम उम्मा का बहुत बड़ा लीडर। पाकिस्तान का 8 फरवरी के जो इंतखाबात थे उसके मुताबिक मुंतखब वज़ीर आज़म, जिसका मैंडेट चोरी किया गया, उसको जेल में 700 दिन हो गए हैं। उसके साथ उसके जो कोर मेंबर्स हैं उनको भी जेलों में रखा हुआ है। शाह मोहम्मद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिदा चौधरी साहब, बहुत से लोग, बहुत से कारकुन, जिनको 9 मई के जैली मुकदमात में पाबंद सलासल रखा हुआ है, जिनके ऊपर पे दर पे झूठे मुकदमात बनाए गए और अभी तक उनकी जमानतें भी नहीं हो रही। इमरान खान के ऊपर तोशाखाना, 9 मई और इस तरह के इतने झूठे केसेस बनाए गए जो बेहद शर्मनाक है। एक ऐसा हीरो जिसने वर्ल्ड कप के जीता और शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल पाकिस्तान में बनाया और फिर दूसरा बनाया और तीसरा भी ऑलमोस्ट तैयार है। जिसका पैशन है एजुकेशन, उसने नमल यूनिवर्सिटी बनवाई जहाँ पे बहुत से बच्चे मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं। उसको सजा दी गई कि तुम वक्त के फ़िरौनों के आगे झुक जाओ। उसने कहा नहीं। उसने शुरू से आप हिस्ट्री देखी उसकी, 27 साल जदोजहद को देख लें। उसने एक बात की कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लामा इकबाल की तलीमात पढ़ी या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़कर उस पर अमल करना शुरू किया। उसने मदीना की रियासत, जिसमें इंसाफ और इंसानों की बहबूद शामिल है, का एक अज़म लेके आगे बढ़ा। वो जो फ़लस्तीन की बात करता है, मुसलमानों की बात करता है, कश्मीर की बात करता है, उसकी आवाज़ को दबाने के लिए उसको पाबंद सलासल रखा हुआ है। कुछ लोग कहते थे कि चंद दिन उसे ज़्यादा ये जेल में नहीं गुजारेगा। 700 दिन कैद तन्हाई, एक छोटे से सेल के अंदर, नाइंसाफ़ी की इंतहा। वक़्त का फ़िरौन किसी सूरत उसी को चुकाना चाहता है तो उसका बहुत पहले आप उसकी स्पीचें सुने। वो जो बातें करता था उस बातों में कितनी हकीकत थी, और उसने अपनी ज़िंदगी के अंदर वो साबित करके बताया कि वो जो आपसे वादा करता है वो भी वो निभाता है। उसने कहा था ना मैं खुद झुकूंगा ना मैं आपको झुकने दूंगा। वो तो नहीं झुका। आप मत झुकिएगा। वो नहीं झुका, वो खड़ा है। वक़्त बता रहा है कि वो खड़ा है। 700 दिन हो गए। उसकी बीवी जेल के अंदर है। उसको जेल से निकाल कर बनी गाला में लाया गया। उसने कहा नहीं, मैं उसी जेल में जाना चाहती हूँ जहाँ मेरा खामद कैद है, वो भी नाहक। एक नाहक कैद वक़्त का वज़ीर आज़म, उसको छोटी सी कोठरी में रखा हुआ है जिसमें सहूलतों का फकदान है। कब तक? वो नहीं झुकेगा। आप जो मर्जी कर ले वो नहीं झुकेगा।
وہ مر جائے گا، جھکے گا نہیں آپ کے آگے۔ آپ شاید اللہ کی لاٹھی پڑی پہ جو بے آواز ہے، جب وہ چلے گی تو آپ سب پر چلے گی۔ وہ بیٹھے نمازیں پڑھ رہا ہے، دعائیں مانگ رہا ہے، بکیں پڑھتا ہے، اور دن بدن ایک چھوٹا سا بیانیہ جیل سے نکلتا ہے اس کا، تو آپ کانپنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کو صرف بیانیے سے کانپنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ظلم کی انتہا کے علیمہ بی بی جو اس کی بہن ہے، اس کو ملنے نہیں دیا جاتا، اس کے وکیلوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا، اس کو کارکنوں کو نہیں ملنے دیا جاتا۔ آج تک کسی سربراہ کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہوا جو آپ کر رہے ہیں۔ آپ کو ان سب جرموں کی سزا دینی پڑے گی۔ ہم آپ سے پوچھتے رہیں گے کہ آپ نے گولی کیوں چلائی۔ 9 مئی کے مقدمات جعلی ہیں، ہم بار بار آپ کو کہتے رہیں گے، اور وہ جیل سے بیٹھا ہوا بھی آپ کو کہتا رہے گا کہ نہ میں جھکا، نہ میں قوم کو جھکنے دوں گا۔ اس نے ثابت کیا، اس نے جو وعدہ قوم سے کیا وہ پورا کیا۔ اس نے آپ سے ورلڈ کپ کا وعدہ کیا، میں جیتوں گا، اس نے ورلڈ کپ جیتا۔ اس نے شوکت خانم جو ناممکن ایک منصوبہ تھا، جب اس نے کہا کہ میں شوکت خانم بنواؤں گا تو اس نے بنایا۔ نمل کی بات ہوئی تو نمل آج تک فنڈنگ پہ چل رہا ہے، اور وہ چل رہا ہے۔ سیاست میں آ کے اس نے جو 3.5 سال کے دور میں جو اکنامیکلی کنٹری جو مضبوط بنا، پاور روم چلی، لوگوں کو شیلٹرز اور کھانے فری اور علاج فری، ہیلتھ کارڈ، صحت کارڈ، کیا کیا نہیں دیا اس نے ٹورزم کو فروغ دیا، ٹورزم پروان چڑھنے لگا۔ آپ اس کا رستہ روکیں گے؟ 700 دن سے وہ جیل کے اندر ہے، جیل کے اندر وہ ہے اور پرسکون ہے، جیل کے اندر وہ ہے، اور 700 دن سے آپ کام رہے ہیں، آپ خوف کی زندگی گزار رہے ہیں۔ عاصم منیر صاحب، آپ، نواز شریف، شہباز شریف، زرداری، بلاول، آپ سب لوگ ایک خوف کی زندگی کے اندر مبتلا ہیں۔ اندر وہ ہے، باہر آپ ہیں۔ کمفرٹ زون کے اندر پھر کام آپ کیوں رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہ آپ سے مضبوط ہے، اس لیے کہ وہ 700 دن اندر ہے، 700 دن سے اندر ہے اور آپ سے مضبوط ہے۔ اس نے ثابت کیا میں آپ سے مضبوط انسان ہوں، اس لیے کہ میں اپنے اللہ پہ بھروسہ کرتا ہوں۔ وہ درویش اندر رہ کر بھی پرسکون ہے، آپ باہر رہ کر بھی بے سکون ہیں، اب بے سکونی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ پتہ نہیں آپ کے دماغوں کے اوپر کیا جو اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ وہ اندر سے بیٹھ کر جیل میں 700 دن سے آپ کا حکومت کر رہے ہیں، آپ کو اس نے خوف میں مبتلا رکھا ہوا ہے۔ اس کا نام نہیں لینا، اس کی بات باہر نہیں آنی چاہیے، اس کے لوگوں کو بھی باہر نہ لگانے، کہیں وہ آواز بند نہ کریں۔ خوف کی زندگی آپ گزار رہے ہیں، وہ تو پرسکون ہے، اس لیے کہ اس کو اپنی اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے۔ ایک اللہ کا درویش جس کو آپ نے اندر رکھا ہوا ہے، حساب تو دینا پڑے گا آپ کو سب چیزوں کا حساب دینا پڑے گا۔ 700 دن اس نے جو اندر گزارے ہیں، اور ابھی پتہ نہیں اور کتنے دن ہیں۔ ہم کہتے ہیں اس کو جلد رہا کر دو۔ جتنے دن وہ جیل کے اندر ہے، آپ کی زندگی عذاب ہے، آپ ایک دوسرے کا گلا کاٹنے پہ لگے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ جیل میں عمران خان ہے، عمران خان جیل میں، آپ جیل سے باہر، اور آپ کو خوف کی زندگی میں مبتلا۔ واجب وہ درویش 700 دن ہو گئے ابھی تک، اس کی بیوی، اس کے لیڈران اور اس کے ورکرز جیلوں کے اندر، جو جیلوں سے باہر وہ مقدمے بہت رہے ہیں۔ اوورسیز پاکستانی کے اوپر آپ کیسز بنا رہے ہیں، ان کے جو پیچھے رشتہ دار احباب ہیں ان کو اٹھا رہے ہیں۔ کب تک یہ خوف کی زندگی آپ گزاریں گے؟ جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب
کب تک آپ فوب کی زندگی گزاریں گے؟ عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد.